السلام علیکم گائز، کیسے ہیں آپ سبھی لوگ؟ امید کرتا ہوں سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ گائز ابھی ہم جا رہے ہیں کسی بس ٹرمینل، ہمیں ٹکٹس کرانے ہیں، پرسوں ہم جائیں گے لاہور، ادھر سے جا کے ہم لاہور سارے اپنے کانٹیکٹ نمبر شروع کر دیں گے اور آپ کے ساتھ رہیں گے۔ اور سوری کہ ہم اتنا لیٹ بلاگ بنا رہے ہیں، لیکن ابھی ہم باہر نکل آئے اپنی لین سے اور اب ہم جا رہے ہیں سب سے پہلے بابا روڈ ماسٹر بس ٹرمینل۔ آپ کو میں سارے راستہ بھی دکھاتا ہوں، آپ رہیں میرے ساتھ۔ گائز ابھی ہم لوگ اپنے ٹکٹس لے چکے ہیں اور ابھی ہم آپ ٹکٹس دکھاتے ہیں، پھر پرسوں سے اللہ وہ ریڈی ٹو گو لاہور۔ ابھی آپ کو میں ٹکٹ دکھاتا ہوں اور آپ کو پھر بعد میں ایکسپیرینس بتائیں گے ہمیں کی بس لگی۔ اور گائز اتنی بہت زیادہ رش تھا اور ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہماری ٹکٹس کیسی ہیں۔ گائز یہ ہماری ٹکٹس ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ ہم نے راولپنڈی ٹو لاہور جانا ہے، سفر مین، لیٹ ماسٹر ٹیک کیئر آف یور بزنس۔ امید کرتا ہوں گائز آپ کو آج کا ہمارا ولاگ پسند آیا ہوگا، اگر پسند آیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئکن کو دبانا مت بھولیے گا، اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں بتائیں آپ کو روڈ ماسٹر کیسی لگتی ہے یا کسی نے کبھی سفر کیا ہے ایکسپیرینس۔